बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना ISL 202 का क्विज़ नंबर 3 करेंगे। आज के क्विज़ में मैं आप लोगों को 60 to 70 MCQs बता दूंगी। आप लोगों के जो क्विज़ेस हैं इसमें भी यही MCQs रिपीट होंगे और इसके बाद जो आप लोगों का मिड टर्म आएगा तो मिड टर्म में भी आप लोगों की यही MCQs रिपीट होंगे। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आती है तो वो आप लोगों को मिल जाए। चैनल के होम पेज पे जाएं तो आप लोगों को तमाम की तमाम वहाँ पे प्लेलिस्ट के ऑप्शंस में सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी इस सब्जेक्ट के या आपके जितने भी दूसरे सब्जेक्ट्स हैं। SOC 101 के अपडेटेड लेक्चर्स, ECO 401 के, ENG 101 के, MTH 302 के, MGT 211, ये वो सब्जेक्ट्स हैं जो कि जिस सेमेस्टर में आप इस्लामियात पढ़ते हैं उस सेमेस्टर में दूसरे सब्जेक्ट भी साथ ये होते हैं। तो आपके ये सारे के सारे लेक्चर्स हमारे चैनल पे अपलोडेड हैं, आप लोगों को देख लें। उसमें मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, जो आप लोगों के हाईलाइट भी मैंने किया हुआ है, जो आप लोगों के पेपर में आता है मैंने वो भी बताया हुआ है, कहाँ से MCQ आता है, कहाँ से शॉर्ट आता है, कहाँ से लॉन्ग आता है, तो आप लोग वो लाजमी देख लीजिएगा। ठीक है, हम लोग चलते हैं अपने आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहला हमारा MCQs है, When the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was not present, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद नहीं थे, हज़रत अबू मूसा अशअरी gave testimony on behalf of the Ansar regarding which of the following matters। तो हज़रत अबू मूसा अशअरी ने बताया था 3 दफ़ा सलाम कहने की जो एक टेस्टिमनी है वो उन्होंने बताई थी। उन्होंने कहा था कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस शरीफ सुनी है कि 3 दफ़ा सलाम करना चाहिए जब आप किसी के घर जाते हैं। तो सेइंग सलाम 3 times ये इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं, व्हाट मेजर्स मे बी टेकन टू प्रिवेंट सेक्टेरियनिज्म। सेक्टेरियनिज्म से बचने के लिए कॉमन टीचिंग्स को हमें प्रमोट करना चाहिए। तमाम जितने भी लोग हैं उनको एक जैसी हमें टीचिंग्स देनी चाहिए, तालीमात देनी चाहिए। तो कॉमन टीचिंग शुड बी प्रोमोटेड इज द राइट आंसर। व्हाट डज कियास सेफ गार्ड इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस फ्रॉम। कियास से हमारी जो इस्लाम की जो फिक्ही मसाइल वगैरह होते हैं उसको किस किस्म का तहफ़्फ़ुज़ मिलता है कि डेड लॉग नहीं होता। ठीक है, डेड लॉग से महफूज रखता है हमें कियास। डेड लॉग का मतलब ये होता है कि आपको किसी चीज़ में अगर मसला हो रहा है तो आप लोगों को कोई रास्ता नहीं नज़र आ रहा कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, आप मुकम्मल तौर पर कंफ्यूज हैं, आपको नहीं पता कि अब आगे मैं इस मसले को कैसे सॉल्व करूं। तो कियास से आप डेड लॉक से बच सकते हैं, आप मसलों का सोल्यूशन निकाल सकते हैं। ठीक है, तो डेड लॉक यहाँ पे इसका राइट आंसर है। इन विच ईयर इमाम आज़म अबू हनीफा वाज बोर्न। ये 80 AH में पैदा हुए थे, 80 हिजरी में, तो 80 इसका राइट आंसर है। व्हाट वाज द फुल नेम ऑफ इमाम मालिक। इमाम मालिक का पूरा नेम है मालिक बिन अनस। ये सारे वो MCQs हैं जो मैंने आप लोगों को जब लेक्चर्स मैंने डिलीवर किए हैं तो लेक्चर्स में मैंने जो जो चीज़ें हाईलाइट करके बताई हुई हैं ये सारी वही चीज़ें हैं जो मैंने आप लोगों को कहा था ना कि यहाँ से ऐसे आता है MCQ, यहाँ से ऐसे आता है, ये वो चीज़ें हैं। ठीक है, तो फुल नेम ऑफ इमाम मालिक का क्या है, मालिक बिन अनस। अकॉर्डिंग टू द फॉलोइंग हदीस, यहाँ पे एक हदीस शरीफ है, विच पर्सन एंटर्ड सेकंड विद द होली प्रॉफिट इन हिज क्लॉक, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर में दूसरे नंबर पे कौन दाखिल हुए थे। यहाँ पे अब आप लोग देखें, यहाँ पे है सबसे पहले अल हसन इब्न अली यानी कि हज़रत इब्न अली दाखिल हुए, फदखुलहु सुम्मा जा अल हुसैन यानी कि उसके बाद हज़रत हुसैन दाखिल हुए, फदखला माअहु सुम्मा जाअत फातिमा यानी कि उसके बाद हज़रत फातिमा दाखिल हुई, फदखलहा सुम्मा जाअ अली फदखलहु यानी उसके बाद हज़रत अली दाखिल हुए। तो सबसे पहले हज़रत हसन, उसके बाद हज़रत हुसैन, उसके बाद हज़रत फातिमा और उसके बाद हज़रत अली। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने पूछा कि दूसरे नंबर पे कौन दाखिल हुए, तो वो है हज़रत हुसैन, क्योंकि सबसे पहले कौन थे हज़रत हसन, दूसरे नंबर पे कौन है हज़रत हुसैन। तो यहाँ पे हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु इसका राइट आंसर है। विच रिनाउंड ज्यूरिस्ट एक्वायर्ड नॉलेज फ्रॉम द स्कॉलर्स ऑफ मदीना। मदीना के स्कॉलर से किसने इल्म हासिल किया था, तो इमाम मालिक ने इल्म हासिल किया था मदीना के स्कॉलर से। तो इमाम मालिक यहाँ पे इसका राइट आंसर है। देयर आर डैश टाइप्स ऑफ इजमा। इजमा की 2 टाइप्स होती हैं, एक होता है इजमा कौली और दूसरा होता है इजमा सकूती, और मैंने इसकी डेफिनेशंस को भी आपके लेक्चर्स में एक्सप्लेन किया हुआ है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू हदीस जिब्राइल के मुताबिक द हाईएस्ट लेवल ऑफ एहसान, सबसे ज़्यादा एहसान का जो बुलंद दर्जा है वो क्या है, इज़ फॉर अ पर्सन टू वर्शिप अल्लाह इन सच अ वे दैट, कि वो अल्लाह ताला की इस तरह से इबादत करे कि वो अल्लाह ताला को देख रहा है, कि ही सीज अल्लाह अलमाइटी। सबसे बुलंद दर्जा यही होता है कि जब आप इबादत कर रहे हैं ना, आप यूँ समझे कि आप अल्लाह ताला को देख रहे हैं।
تو پھر صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہم اگر یہ امیجن نہ کر سکے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ پھر تم یہ امیجن کر لیا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ ہائیسٹ کی بات ہوتی ہے, ہی سیز اللہ المائٹی, یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. The Holy Prophet peace be upon him recommended performing Asr prayer on the day of Ahzab prior to visiting the tribe of. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریکمینڈ یہ کیا تھا کہ احزاب کے دن نماز عصر کو بنو قریظہ وزٹ کرنے سے پہلے ادا کر لو. ٹھیک ہے, prior to visiting the tribe of بنو قریظہ, تو بنو قریظہ یہاں پہ اس کا رائٹ آنسر ہے. How many jurisprudential centers existed during the era of companions? 7 jurisprudential centers بنائے گئے تھے صحابہ کرام کے دور میں, مکہ میں, مدینہ میں, اس کے بعد سیریا میں بھی بنایا گیا تھا. اس طرح سے وہ نیم آپ کی جو بک میں لکھے ہوئے وہ 7 ہے. ٹھیک ہے, تو 7 centers بنائے گئے تھے. The jurisprudential orders are derived from the principles of fiqh. فقہ کے جو احکامات ہیں ان کو کیسے اخذ کیا جاتا ہے؟ فقہ کے اصولوں کے مطابق. جورسپریڈنس کو ہم لوگ فقہ بولتے ہیں نا اردو میں, تو فقہ کے احکامات یعنی کہ جورسپریڈنشل آرڈرز کو کہاں سے ڈرائیو کیا جاتا ہے؟ فقہ کے ہی اصولوں سے ڈرائیو کیا جاتا ہے. تو یہ فقہ اس کا رائٹ آنسر ہے. Is it appropriate to consider a wrong action correct if it is performed with good intention? یعنی کہ اگر کوئی غلط کام بھی کر رہے ہیں لیکن نیت اچھی ہے تو کیا یہ ایک معقول چیز ہے, اپروپریٹ ہے؟ آپ لوگوں کی بک میں اس کے لیے جو ورڈ استعمال ہوا ہے وہ کین استعمال ہوا ہے. وہاں پہ لکھا ہوا ہے wrong action can be considered appropriate if it is performed with good intention. تو can کیونکہ وہاں پہ یعنی کہ ہو سکتا ہے, تو یہاں پہ اس حساب سے یہاں پہ may بھی اس کا آنسر بن رہا ہے. ٹھیک ہے, تو may بھی اس کا رائٹ آنسر ہے. In Arabic, the meaning of word al-ahbar is, al-ahbar کا مطلب ہوتا ہے scholars, یعنی کہ جو عالم ہوتے ہیں ان کو احبار بولا جاتا ہے, تو scholars اس کا رائٹ آنسر ہے. The meaning of word میزان, میزان کہتے ہیں ترازو کو, scale یعنی کہ scale of measurement ہوتا ہے نا, scale جس کے مطابق ہم تولتے ہیں, تو scale یہاں پہ اس کا رائٹ آنسر ہے. Who among the fuqaha'i arba has the status of tabi'i? فقہائے اربعہ 4 ہیں, امام مالک, امام ابو حنیفہ, امام شافعی اور امام احمد بن حنبل. اس میں سے جو تابعی ہونے کا جو ایک جو اسٹیٹس حاصل ہے وہ ہے امام ابو حنیفہ کو, کیونکہ انہوں نے ڈائریکٹلی 2 صحابہ کرام سے انہوں نے علم حاصل کیا تھا. تو تابعی وہ ہوتے ہیں جنہوں نے صحابہ کرام سے علم حاصل کیا ہوتا ہے. تو امام اعظم ابو حنیفہ کو تابعی کا درجہ حاصل ہے. ایکسیپٹنگ اے مسلمز انویٹیشن لیڈس ٹو انکریجمنٹ. کسی مسلمان کا جب آپ انویٹیشن قبول کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ اس بندے کو انکریج کر رہے ہیں, تو انویٹیشن ایکسیپٹ کرنے سے انکریجمنٹ ملتی ہے. The book الفوز الکبیر was written by, فوز الکبیر لکھی تھی شاہ ولی اللہ نے, اور اس میں انہوں نے قرآن پاک کی 5 ڈفرینٹ چیزیں لکھی تھی. قرآن پاک کے اندر 5 ڈفرینٹ چیزیں موجود ہیں اور انہوں نے باقاعدہ وہ چیزوں کے نام انہوں نے مینشن کیے تھے. ٹھیک ہے, تو شاہ ولی اللہ یہاں پہ اس کا رائٹ آنسر ہے. اکارڈنگ ٹو دا فالوئنگ حدیث وچ پرسن انٹرڈ 4th with holy prophet, چوتھے نمبر پہ کون داخل ہوئے تھے؟ یہ دیکھیں آخر پہ حضرت علی داخل ہوئے, حضرت علی المرتضیٰ, یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. ان وچ سٹی واز امام احمد بن حنبل بورن؟ امام احمد بن حنبل بغداد میں پیدا ہوئے تھے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ بغداد اس کا رائٹ آنسر ہے. دا لٹرل میننگ آف دا ٹرم ستر از, ستر جو ہوتا ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے چھپانے کی چیز, کسی چیز کو چھپا دینا, ڈھک دینا. تو ٹو ہائڈ یہ اس کا رائٹ آنسر ہے, ہائڈ. ٹھیک ہے, اکارڈنگ ٹو آل امامز آف فقہ, فقہ کے جو 4 امام ہیں ان کے مطابق what serves as the main source of Islamic jurisprudence, اسلام کی فقہ جو بھی مسئلے وغیرہ نکالے جاتے ہیں اس کی مین سورس کیا ہے؟ ہولی قرآن. سب سے پہلی اور مین سورس ہوتی ہے ہولی قرآن. اگر قرآن پاک میں آپ کو کوئی چیز نہیں نظر آ رہی تو اس کے بعد آپ جاتے ہیں احادیث کی طرف, تو سب سے مین سورس کیا ہوتی ہے؟ ہولی قرآن. ٹھیک ہے, اس کے بعد آگے چلتے ہیں. The part of the dash age is called the golden age of human life. انسان کی پوری جتنی بھی عمر ہے اس میں سب سے زیادہ سنہری دور کہا جاتا ہے جوانی ہو, تو یوتھ یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. In the given narration the word nafsan means, یہاں پہ ہے یا جوہناس, اے لوگو اتقوا اللہ, اللہ تعالیٰ سے ڈرو, وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلْبِ فَإِنَّ نَفْسًا لَن تَمُوتَ, یعنی کہ تب تک کسی نفس کو موت نہیں آ سکتی جب تک وہ سارے کا سارا رزق نہ اسے پہنچ جائے جو اس کے نصیب میں لکھا ہوتا ہے. تو نفسن کا یہاں بھی لفظ استعمال ہوا ہے. نفسن کا مطلب کیا ہے یہاں پہ؟ صرف انسان نہیں, نفس کا مطلب ہوتا ہے ہر وہ چیز جس کے اندر جان ہوتے ہیں, جو جاندار چیز ہوتی ہے اس کو ہم لوگ بولتے ہیں نفس. ٹھیک ہے, اس میں کیڑے مکوڑے بھی آ جاتے ہیں, اس میں جانور بھی, اس میں انسان بھی, سب کچھ آ جاتا ہے. تو لیونگ کریچر یہاں پہ اس کا
राइट आंसर है। द लिटरल मीनिंग ऑफ द टर्म इताअत इज, इताअत का मतलब होता है टू ओबे, किसी का हुक्म मानना, उसको फॉलो करना, उसकी बात मान लेना, जो वो कह रहा है वैसा ही करना, ठीक है। तो टू ओबे यहाँ पे इसका राइट आंसर है। इन अरेबिक द मीनिंग ऑफ द वर्ड अशोहा इज, अशोहा का मतलब होता है कंजूसी करना, बुखल करना, स्टिंगी, स्टिंगी बुखल, ये इसका राइट आंसर है। इन अरेबिक द मीनिंग ऑफ वर्ड इस्मा इज, इस्म कहते हैं गुनाह को, सिन, ठीक है, सिन का मतलब होता है गुनाह, तो इस्म का मतलब क्या हुआ, गुनाह, सिन। शाह वलीउल्लाह डिवाइड टॉपिक्स ऑफ होली कुरान इनटू डैश पार्ट्स, 5 हिस्सों में इन्होंने कुरान पाक के टॉपिक को डिवाइड किया था, तो 5 यहाँ पे इसका राइट आंसर है। द मीनिंग ऑफ द वर्ड बलद इज, बलद कहते हैं मुल्क को, कंट्री, दिस इज द राइट आंसर, ठीक है। उसके बाद है अकॉर्डिंग टू द हदीस जिब्राइल वन ऑफ द इंडिकेटर ऑफ द डे ऑफ रिसरेक्शन इज, हदीस जिब्राइल के मुताबिक क़यामत के दिनों की एक निशानी क्या है कि लोग अपने माँ बाप के नाफरमान होंगे, ठीक है। तो डिसओबीडियंस ऑफ पेरेंट्स, ये वाला इसका राइट आंसर है। द रूट वर्ड ऑफ द अरेबिक टर्म ईमान इज, ईमान का रूट वर्ड है अमन, AMN वैसे होता है, यहाँ पे तो इन्होंने AMEN लिखा है ना, अमन, ठीक है, ये वाला इसका राइट आंसर है। आपने एक बात हमेशा याद रखनी है, अरबिक के जितने भी लफ्ज होते हैं ना, उसका रूट वर्ड हमेशा 3 लफ्जों पर मुश्तमिल होता है, ठीक है। जैसे ईमान है, इसका रूट वर्ड अलिफ मीम नून, 3 लफ्जों पे होगा। कोई भी आपका MCQ आ जाता है, आपने ढूंढ लेना 3 लफ्जों वाला लफ्ज कौन सा है, ठीक है, आप लोगों को वो पता चल जाएगा। The teachings provided in the hadith below for seeking halal living are also supported by, हदीस शरीफ में जो कहा गया ना कि हलाल रिस्क कमाओ, इस हदीस को कहाँ से सपोर्ट हासिल होती है, कुरान पाक से, ठीक है। तो कुरान भी इस चीज को सपोर्ट करता है, सपोर्ट किया जाता है, द कुरान, ये वाला इसका राइट आंसर है। इन अरबिक द मीनिंग ऑफ द वर्ड तमसक इज, तमसक का मतलब होता है किसी चीज को मजबूती से पकड़ लेना, उसको टाइटली जो है ना वो होल्ड कर लेना, तो होल्ड टाइट, ये इसका राइट आंसर है। इन इंग्लिश द टर्म इजमा मीन्स, इजमा का मतलब होता है कंसेंसस, ठीक है, और क्यास होता है डिडक्शन, ठीक है, ये मैंने आप लोगों को दोनों ही बता दी हैं। तो इजमा क्या होता है, कंसेंसस, यानी कि जिसपे तमाम लोगों की राय, तमाम उलमा की राय आपस में मुत्तफिक हो। उसके बाद विच इमोशन इज फॉस्टर्ड बाय सेक्टेरियनिज्म, सेक्टेरियनिज्म से क्या चीज बढ़ जाती है, हेट, नफरत बढ़ जाती है, यानी कि फिरका वारियत से नफरत बढ़ जाती है, हेट इसका राइट आंसर है। द प्रेयर्स ऑफ अ मुस्लिम विल बी रिजेक्टेड इफ हिज अर्निंग इज, मुसलमान की नमाज तक रिजेक्ट कर दी जाती है अगर जो वो कमा रहा है वो हराम है, ठीक है। इफ हिज अर्निंग इज हराम, हराम यहाँ पे इसका राइट आंसर है। इन द फॉलोइंग हदीस, यहाँ पे एक हदीस शरीफ लिखी हुई है, डैश और गिवन इंपॉर्टेंस, इस हदीस शरीफ में किसको इंपॉर्टेंस दी गई है, यहाँ पे देखा हुआ है हक्कु अल मुस्लिम अलल मुस्लिम खमसुन, यानी कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान की तरफ 5 किस्म के हक बनते हैं, ठीक है। रद्दुस्सलाम, सलाम का जवाब देना, व अयादतुल मरीज, यानी कि मरीज की अयादत करना, व तबाउल जनाइज, जनाजे में शिरकत अदा करना, उसके बाद है व इजाबतुद दावा, कोई दावत दे तो उसकी दावत को कबूल करना, और उसके बाद वतशमीतुल आतिस, ये वतशमीतुल आतिस क्या है, मुझे इसकी ट्रांसलेशन जो है ना वो भूल गई है। अच्छा खैर, यहाँ पे आप खुद देख लें, ये इंसानों के हकूक की बात हो रही है ना, यहाँ पे बताया हुआ भी है कि मुसलमान को दूसरे मुसलमान पर 5 किस्म के हक हैं, तो यहाँ पे ह्यूमन राइट्स की बात हो रही है, ठीक है। तो ह्यूमन राइट्स यहाँ पे इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अकॉर्डिंग टू द फॉलोइंग हदीस, यहाँ पे हदीस लिखी उसके मुताबिक, अ मुस्लिम इज द वन हु अवॉइड्स हार्मिंग मुस्लिम विद हिज डैश एंड हैंड, मुसलमान वो है जो किसी दूसरे मुसलमान को किससे महफूज रखे, जबान और हाथ से। अल मुस्लिम मन सल्लम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही, लिसान का मतलब होता है जबान, लिसान ये जबान को बोलते हैं, और यदिही ये बोलते हैं हाथ को, ठीक है। तो टंग एंड हैंड, ये इसका राइट आंसर, ये टंग इज द राइट आंसर। उसके बाद है अकॉर्डिंग टू द फॉलोइंग हदीस ऑन द डूम्स डे डैश विल बी आस्क्ड अबाउट वेल्थ, यानी कि यहाँ पे जो हदीस लिखी हुई इसके मुताबिक क़यामत के दिन दौलत के बारे में कब पूछा जाएगा। यहाँ पे जो है लिखा हुआ ला तज़ूला क़दमा इब्ने आदम यौमल क़ियामत, यानी कि इब्ने आदम को एक कदम तक हटाने की इजाजत नहीं होगी या इधर उधर मूव ऑन करने की इजाजत नहीं होगी। इन रब्बी ही हत्ता यसालु अन खम, जब तक अल्लाह ताला उससे 5 सवाल नहीं पूछ लेते, वो 5 सवालों के जवाब नहीं दे देता। कौन कौन से 5 सवाल है, अन उमरहु फीमा अफनाहु, यानी कि पहले उसकी जिंदगी के बारे में पूछा जाएगा कि वो कहाँ गुजारी, व अन शबाबहु फीमा अबलाहा,
یعنی کہ اس کے بعد اس کی جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ وہ کہاں گزاری، وہ مال ہو، پھر اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا. یہاں پہ بھی یہی لکھا تھا کہ مال کے بارے میں کب دیکھیں، سب سے پہلے عمر کے بارے میں، پھر جوانی کے بارے میں، پھر اس کے بعد تیسرے نمبر پہ مال کے بارے میں. تو مال کے بارے میں کب پوچھا جائے گا؟ یہ تھرڈ جو ہے نا یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. مال کے بارے میں پوچھا جائے گا من این اکتسبہ، یعنی کہ کیسے کمایا، وفیما انفقا، اور کیسے خرچ کیا، وماذا عمل فیما علم، اور جو علم حاصل کیا اس پہ کتنا ایک عمل کیا، اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. آخر پہ جو ہے نا وہ پوچھا جائے گا کہ علم کے اوپر عمل جو ہے نا وہ کیسے کیا. تو یہ مال کے بارے میں تیسرے نمبر پوچھا ہے، تھرڈ اس کا رائٹ آنسر ہے. وچ آف دی فالوئنگ از ناٹ پرمیسیبل ان اسلام، اسلام میں کس چیز کی اجازت بالکل بھی نہیں ہے؟ وہ ہے یوزری، یعنی کہ سود. ٹھیک ہے، یوزری کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے، تو یوزری اس کا رائٹ آنسر ہے. The literal meaning of the term جماعتن is، جماعت کہتے ہیں کسی بھی گروپ کو، ایک گروپ اکٹھا ہم لوگ اس کو جماعتن بولیں گے. ٹھیک ہے، تو گروپ جو ہے نا یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. The Arabic the meaning of the word مداجعی is، مداجعی کہتے ہیں سونے کی جگہ کو، چاہے وہ چارپائی ہے، چاہے کوئی بیڈ ہے، چاہے ویسے نیچے بستر لگا ہوا ہے، تو اس کو ہم لوگ کیا بولیں گے؟ سونے کی جگہ، the bed. یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. The birth year of امام شافعی is، امام شافعی پیدا ہوئے تھے 150 ہجری میں. ٹھیک ہے، 150 اس کا رائٹ آنسر ہے. Which companion was sent to بنی سلیم by the holy prophet for the collection of زکوٰۃ، کون سے صحابہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی سلیم کی طرف بھیجا تھا تاکہ وہ زکوٰۃ کلیکٹ کر کے آئے؟ تو انہوں نے حضرت ابن اللتیبیہ کو بھیجا تھا، اور انہوں نے پھر آ کے آدھے پیسے دیے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ بھائی یہ انہوں نے زکوٰۃ کے دیے اور یہ مجھے جو ہے نا وہ ایز اے گفٹ کے طور پہ دیے. آپ لوگوں کو یاد ہوگا میں نے لیکچرز میں یہ آپ لوگوں کو بتائے ہوئے. تو حضرت ابن اللتیبیہ جو ہے نا یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. In which region did امام مکحول serve as a jurist؟ امام مکحول نے سیریا میں ایک جورسٹ کی طرح کام کیا تھا، تو سیریا یہاں پہ اس کا رائٹ آنسر ہے. What did قیاس generate in Islamic jurisprudence؟ قیاس سے ریپروڈکشن ہوتی ہے. قیاس ہوتا ہے کہ آپ کوئی اگر مسئلہ موجود نہیں ہے پہلے کی فقہ کی کتابوں میں، یا پہلے کسی نے بھی نہیں ایک مسئلے کو جو ہے وہ پروڈیوس کیا، یا ابھی موجودہ دور کے مطابق آپ کو مسئلے کا حل نہیں نظر آ رہا، تو کیا کرتے ہیں کہ تمام علماء بیٹھتے ہیں اور وہ قیاس کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ جو ملتی جلتی پہلے کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کو سامنے دیکھتے ہوئے کوئی سولوشن نکالتا ہے. تو ریپروڈکشن یہاں پہ اس کا رائٹ آنسر ہے کہ آپ دوبارہ سے نالج کو ریپروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں، تو ریپروڈکشن از دا رائٹ آنسر. Is there anyone among the following who is unaware of the hadith on the grandmother's inheritance share؟ حضرت ابو بکر صدیق تھے جن کو گرینڈ مدر جو ہوتی ہیں یعنی کہ دادی یا نانی، دادی، ہاں گرینڈ مدر یعنی کہ دادی کا وہ نہیں وہ بتا پا رہے تھے، ان کو پتہ نہیں تھا کہ دادی کا وراثت میں کیا حصہ ہوتا ہے. اس کے اوپر انہوں نے کبھی حدیث نہیں سنی تھی حضرت ابو بکر نے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ از the right answer. اسلام میں نماز has been emphasized most after، نماز پر کس چیز کے بعد زور دیا گیا؟ توحید کے پاس زور دی، یعنی کہ سب سے پہلا پلر ہوتا ہے کلمہ. ٹھیک ہے، اس میں ہم لوگ توحید کا اقرار کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد آ جاتی ہے ہماری نماز. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد آ جاتا ہے روزہ، اس کے بعد آ جاتی ہے ہماری زکوٰۃ، اور پھر آتا ہے حج. ایسا ہی ہے نا. تو یہاں پہ سب سے پہلے ہوتا ہے توحید، یعنی کہ نماز کو کس چیز کے بعد زور دیا جاتا ہے؟ توحید کے بعد نماز پہ زور دیا جاتا ہے. The position of intention in deeds is equivalent to that of the dash in the body. کسی بھی کوئی بھی آپ لوگ کام کریں نا، اس میں نیت کی بالکل سیم وہی ایک پوزیشن ہوتی ہے جیسے ہماری باڈی کے اندر روح کی ایک پوزیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو سول جو ہے نا یہ اس کا رائٹ آنسر ہے. سول ہم لوگ کہتے ہیں روح کو. The term فقہائے سوا literally means، فقہائے سوا کا مطلب ہے 6 جیورسٹ ہیں. یہاں پہ اس کا رانگ لکھا ہوا ہے. سبا کا مطلب ہوتا ہے 6. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ رائٹ آنسر جو ہے نا وہ ہے 6 جیورسٹ. ٹھیک ہے، یہ ہم لوگ کر لیتے ہیں. اچھا آگے ہم لوگ چلتے ہیں. یہ یہاں پہ 6 جیورسٹ پہلے بھی ہوا ہے. The practical interpretation of the Holy Quran is، قرآن پاک کی پریکٹیکلی جو ہمیں انٹرپریٹیشن نظر آتی ہے وہ ہمیں سنت میں نظر آتی ہے. تو سننا اس کا بالکل رائٹ آنسر ہے. Who served as a jurist in مکہ؟ مکہ میں جورسٹ کی طرح کام کیا تھا عطا بن ابو رباح نے. ٹھیک ہے، عطا خراسانی جو تھے یہ خراسان میں انہوں نے کام کیا تھا ایز اے جورسٹ. حسن بصری نے عراق میں ایک بصرہ ہے شہر، اس میں کام کیا تھا. اور یحییٰ بن ابو کثیر نے یمن میں کام کیا تھا ایز اے جورسٹ. تو پیچھے عطا بن ابو رباح بچتے ہیں، انہوں نے مکہ میں کام کیا تھا ایز اے جورسٹ.
According to the following hadith, which person entered first with the Holy Quran? سب سے پہلے کون داخل ہوا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر میں؟ تو حضرت حسن سب سے پہلے داخل ہوئے تھے. حضرت حسن is the right answer. What is the literal meaning of اتقوا اللہ؟ اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرو. Fear Allah Almighty. یہ اس کا right answer ہے. Fear Allah Almighty. What does حاسبہ mean in the context of following narration؟ آپ نے ایک لفظ سنا ہوگا محاسبہ کرنا. کیا ہوتا ہے محاسبہ؟ آڈٹ کرنا کسی چیز کو، دیکھنا کہ کہاں پہ غلطی ہے، کہاں پہ چیزیں پوری ہیں، کہاں پہ نہیں پوری. تو آڈیٹنگ، حاسبہ کا مطلب کیا تھا؟ آڈیٹنگ. یہ اس کا رائٹ آنسر ہے، آڈیٹنگ. ٹھیک ہے. لٹرل میننگ آف جورسپروڈنس فک از، فک کا یعنی کہ جورسپروڈنس کا لٹرل میننگ کیا ہوتا ہے؟ ٹو کمپریہینڈ، کسی چیز کو سمجھنا. ٹھیک ہے. تو ٹو کمپریہینڈ از دا رائٹ آنسر. ان عربک دا میننگ آف دا ورڈ شہر از، شہر کہتے ہیں منتھ کو، مہینے کو. آپ نے پڑھا کہ شہر رمضان الذی، یعنی کہ رمضان اللہ تعالیٰ کے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے. تو شہر کس کو کہتے ہیں؟ منتھ کو، مہینہ. اکارڈنگ ٹو دا حدیث ایٹ وٹ ایج اے چائلڈ از آرڈر ٹو پرے؟ حدیث کے مطابق بچے کو کس عمر میں نماز کا آپ حکم دینا چاہیے؟ تو 7 سال کی عمر میں اس کو نماز کا حکم دینا چاہیے. 7 years از دا رائٹ آنسر. یہ تھے ہمارے آج کے ٹوٹل سارے کے سارے MCQs. آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے. ویڈیو کو ہر اسٹڈی گروپ میں آگے شیئر لازمی کر دیجیے گا. دیکھیں جب کوئی ایک انسان آپ کے لیے کام کر رہا ہوتا ہے نا، پھر آپ کو وہ کہتا ہے کہ میرے لیے یہ کرو، تو وہ بھی اس کا ایک حق ہوتا ہے. وہ آپ لوگوں کے اوپر یوں سمجھے کہ ایک فرض ہو جاتا ہے کہ آپ نے وہ چیز اسے ریٹرن کرنی ہوتی ہے. میں آپ کو یہ کہتی ہوں نا کہ جب آپ لوگ آگے ہر اسٹڈی گروپ میں ویڈیو کو شیئر کیا کریں تو یہ بھی ایک قسم کا یہ میرا حق ہے جو کہ آپ لوگوں نے پورا کرنا ہوتا ہے. تو آگے آپ لوگ شیئر لازمی کر دیا کریں، اور باقی اپنے فرینڈس وغیرہ میں جو بھی گروپس وغیرہ ہوتے ہیں وہاں پہ ہر جگہ آپ لوگ ریکمینڈ لازمی کیا کریں میرے چینل کو. ٹھیک ہے. باقی مجھے اپنی دعا میں بہت سارا یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے والدین کو خوشیاں بھری لمبی زندگی عطا فرمائے، اور اس دنیا کی بھی اور اگلی دنیا کی بھی ہر خوشی عطا فرمائے. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ